ہے, ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ یہ نہیں کہ چلو یہ پروجیکٹس والے ہیں تو ہمیں کیا ان کے ساتھ, یہ شوڈ ناٹ بی دیٹ. عدالتوں میں دو علاقے پاتی ہے پہنچو, ہمیں اتھارٹی ہے گورنمنٹ کی, ایگزیکٹو انجینئر کے لیول پر یہ حل نہیں ہو جائے گا. ایگزیکٹو انجینئر کی انشیڈول کٹ کر رہا ہے, گڈ کوآرڈینیشن بٹوین پروجیکٹس, کوئی آبجیکشن نہیں تھی کہ میری دیوار کی, کیونکہ مجھے ہی پاور چاہیے.